बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। दुरूद ख़िज़री एक नहायत ही बाबरकत बाफ़ज़ीलत मुख्तसर तरीन दुरूद शरीफ है, लेकिन बहुत ज़्यादा फ़जीलत का हामिल है। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। बहुत से लोग इसमें अस्हाबिही का भी इजाफ़ा करते हैं, व बारिक का भी इजाफ़ा करते हैं, तो हर तरीके से पढ़ना बिल्कुल जायज़ है। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। ये मुख्तसर तरीन दुरूद शरीफ है, लेकिन इस दुरूद शरीफ को पढ़ने के इतने फ़ायदे हैं कि आप इसे शुमार करते करते थक जाएंगे, लेकिन शुमार नहीं कर सकते। दुरूद पाक के हर सीगे के बेपनाह फ़ायदे हैं, लेकिन हर सीगे का नूर दूसरे सीगे के नूर से मुख्तलिफ है, और ये पढ़ने वाले पर डिपेंड करता है कि पढ़ने वाला उसे कितनी खूबसूरती और मोहब्बत से पढ़ता है कि उस नूर की बरकतें उसे मिलती चली जाती हैं। दुरूद ख़िज़री के कुछ ऐसे फ़वाइद हैं जिन्हें अगर आप अपने जहन में रखें और दुरूद ख़िज़री पढ़ना शुरू करें तो फिर बहुत जल्दी आप पर रूहानियत के, अल्लाह और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के दरवाज़े खुलते हैं। दुनियावी और दीनी मामलात बखूबी अल्लाह की मदद से, गैबी मदद से अच्छे तरीके से पूरे होते हैं। दुरूद ख़िज़री पढ़ने का एक बड़ा फ़ायदा ये है कि ज़िंदगी में बाकायदगी और नज़्म व ज़ब्त आता है, ज़िंदगी में सुकून आता है, क्योंकि दुरूद ख़िज़री में जो हबीबी ही का वर्ड है वो हमारे कल्ब को सुकून देता है, हमारे कल्ब में नूर पैदा होता है, हमारे कल्ब से जितनी नफ़रत है, अदावत है, कीना है, बुग़्ज़ है, वो ख़त्म होता है, और फिर हमें एक सुकून की कैफ़ियत आती है। तो दुरूद ख़िज़री आप अपने लिए जब पढ़ेंगे तो आप खुद देखेंगे आपकी कल्ब की कैफ़ियत बदलती है, और आपके दिल में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेपनाह मोहब्बत नसीब होती है। साथ साथ अगर कोई शख्स ऐसा है ना जो आपका अपना है और वो आपसे नफ़रत करता हो, बुग़्ज़ रखता हो, कीना रखता हो, या आपको पसंद न करता हो, तो आप दुरूद ख़िज़री पढ़कर उसके दिल और रूह को हदिया करें। अल्लाह करीम उसके दिल में आपके लिए मोहब्बत डाल देगा, अल्लाह करीम उसके दिल को आपके लिए साफ़ कर देगा, और वो आपसे मोहब्बत करने लगेगा, इज़्ज़त करने लगेगा, और जो नफ़रत है ना ये ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। दुरूद ख़िज़री पढ़ने का एक बड़ा फ़ायदा ये है कि जादू से निजात मिल जाती है, चाहे जैसा ही जादू हो, जितना पुराना जादू हो, जन्नात का जादू हो। जब आप कसरत से दुरूद ख़िज़री का वर्द करते हैं, अपने रूह दिल को हदिया करते हैं, तो आप देखेंगे बहुत जल्द आपको जादू, जन्नात, असरात के जैसे भी मामलात हों उससे निजात मिल जाती है, क्योंकि दुरूद ख़िज़री को इसमें आज़म का दर्जा हासिल है। तो जब आप इसका कसरत से वर्द करते हैं तो जादू, जन्नात, असरात, नज़र बद से निजात मिल जाती है। तीसरा बड़ा फ़ायदा दुरूद ख़िज़री का यह है कि इसे पढ़ने से इल्म में इजाफ़ा होता है। अल्लाह करीम दिमाग को खोल देता है, आपके इल्म में वुसअत आती है, आपकी सोचें बेहतर से बेहतरीन होती जाती हैं। अल्लाह करीम आपको गैबी इल्म अता फरमाता है, अल्लाह करीम आपको इल्म की दौलत से माला माल कर देता है। चौथा बड़ा फ़ायदा यह है कि दुरूद ख़िज़री पढ़ने वाले का रिस्क खुल जाता है। अगर रिस्क की बंदिश हो, कारोबार की बंदिश हो, तंगी हो, कर्ज़ा हो, तो जो शख्स कसरत से दुरूद ख़िज़री पढ़ता है अल्लाह करीम उस पर रिस्क के गैबी मामलात खोल देता है, गैब से उसके रिस्क का बंदोबस्त होता है, बंदिशें रिस्क की टूट जाती हैं, और आपका रिस्क चाहे वो जिस्मानी हो, रूहानी हो, क्योंकि रिस्क एक वसी लफ्ज़ है, इसके अंदर आपका तमाम मामलात आते हैं, आपके औलाद का रिस्क भी आता है, आपका जिस्मानी रिस्क भी आता है। तो रिस्क के मामलात बेहतर से बेहतरीन हो जाते हैं, और ना सिर्फ आपको बल्कि आपकी नस्लों में भी जो है रिस्क के लिए आसानी आ जाती है। बरकत वाला रिस्क अता फरमाता है अल्लाह, रिस्क की खैर व बरकत और रिस्क के गैबी ख़ज़ाने खोल देता है। तो रिस्क के मामलात आपके बेहतर से बेहतरीन होते चले जाते हैं, और ज़िंदगी में कभी किसी की मोहताजगी नहीं होती। एक और इसका जो बड़ा फ़ायदा है ना वो मखलूक की मोहब्बत है। जब आप दुरूद ख़िज़री कसरत से पढ़ते हैं तो अल्लाह की मखलूक आपसे मोहब्बत करने लगती है। जो लोग आपसे बुक्स की ना रखते हैं ना, उनका दिल साफ़ हो जाता है। ना सिर्फ इंसान आपकी तरफ खिंचते हैं, मोहब्बत करते हैं, इज़्ज़त देते हैं, बल्कि चरिंद परिंद और जानवर तक और दूसरी मखलूक़ात तक आपका अदब व एहतराम करती हैं, आपसे मोहब्बत करती हैं, आपके लिए दुआएँ करती हैं, और आपकी तरफ खिंची चली जाती हैं। और एक और जो इसका बड़ा फ़ायदा है ना, जो लोग कसरत से दुरूद ख़िज़री पढ़ते हैं, फ़रिश्ते उनकी गैबी मदद के लिए आते हैं। उन्हें कोई परेशानी आ जाए, कोई मसला आ जाए, तो फ़रिश्ते उनकी गैबी तौर पर मदद करते हैं, अल्लाह के हुक्म से उनकी मदद की जाती है। एक और बड़ा फ़ायदा दुरूद ख़िज़री पढ़ने का ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेपनाह मोहब्बत नसीब होती है। ये जो दिल है ना, दिल का दरवाज़ा खुल जाता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता होती है। और ये एक ऐसी मोहब्बत है कि जिससे ये मिल जाती है ना, उसके लिए कायनाती ख़ज़ाने खोल दिए जाते हैं, उसके लिए कायनात की और मखलूक़ात की जो मोहब्बत है ना वो खोल दी जाती है, और आप अपने आप को ज़ाहिर व बातनी तौर पर माला माल महसूस करते हैं। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के बिना आपकी ज़िंदगी में जो आप चाहते हैं कि रूहानी दरवाज़े खुलें वो मुमकिन नहीं है, जब तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेपनाह पुरखुलूस मोहब्बत ना मिल जाए,
تو درود خضری پڑھنے کی سب سے بڑی برکت تو یہی ہے کہ دلی سکون اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بے پناہ عشق عطا ہوتا ہے، اور جب یہ عشق نصیب ہو جاتا ہے نا آپ کو، اور آپ کی روحانی پرواز تیز ہو جاتی ہے، تو پھر جو کثرت سے ورد کرتا ہے درود خضری کا، اسے مجلس انبیاء اور مجلس اولیاء نصیب ہوتی ہیں، یعنی روحانی طور پر وہ ان مجالس میں حاضر ہوتا ہے اور انبیاء علیہ السلام سے، اولیاء کرام سے فیض حاصل کرتا ہے۔ یہ درود خضری کا بہت بڑا فائدہ ہے۔ خواب میں روحانی ہستیاں اور روحانی مقامات کی، مقدس مقامات کی زیارت نصیب ہوتی ہے، اللہ کے نیک بندوں کی زیارت نصیب ہوتی ہے، انبیاء علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوتی ہے، اور چونکہ درود شریف حضرت خضر علیہ السلام سے منسوب ہے، تو پڑھنے والا جب کثرت سے ورد کرتا ہے، روحانی پرواز تیز ہوتی ہے، باطنی کثافت ختم ہو جاتی ہے، جسمانی کثافت ختم ہو جاتی ہے، گناہوں کا میل دھل جاتا ہے، تو حضرت خضر علیہ السلام سے بھی ملاقات ہوتی ہے، حضرت خضر علیہ السلام سے بھی جو ہے روحانی فیض جاری ہو جاتا ہے، تو یہ اس کا بہت بڑا فائدہ ہے۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی خاص فیض ملتا ہے۔ جن لوگوں کا کوئی روحانی مرشد نہیں ہے، پیر نہیں ہے، تو پھر ان کی تربیت جو ہے نا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود فرماتے ہیں، یا پھر حضرت خضر علیہ السلام کی طرف سے ان کی روحانی تربیت کی جاتی ہے، کیونکہ درود شریف پڑھنے کی برکت سے، درود خضری پڑھنے کی برکت سے جسم کی کثافت دور ہو جاتی ہے اور روح لطیف ہو جاتی ہے۔ جب ہماری روح لطیف ہوتی ہے تو پھر ہماری روحانی پرواز بھی تیز ہوتی ہے، روحانی معاملات بھی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، مشاہدات بھی ہوتے ہیں، اور پھر جو ہماری زبان سے نکلتا ہے وہ بھی پورا ہو جاتا ہے، ہم جو دعا مانگتے ہیں وہ بھی قبول ہوتی ہے، اللہ کی بارگاہ میں ہماری قبول و مقبولیت ہو جاتی ہے۔ تو درود خضری پڑھنے کی یہ بڑی برکت اور کمالات ہیں۔ اور ایک اور بڑا فائدہ اس کا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص لا علاج بیماری میں مبتلا ہے، کوئی ایسا مرض ہے جو ڈاکٹر کو سمجھ نہیں آتا، یا ایسا مرض ہے جس کا علاج کر کے تھک گئے ہیں اور ٹھیک نہیں ہوتے ہیں، تو درود خضری کثرت سے پڑھنا شروع کر دیں، بار بار پڑھیں، اپنے مرض کی جگہ پر دم کریں، اپنی دوائیوں پہ دم کریں، پانی پر دم کر کے پئیں، اللہ کے حضور رو رو کے دعا کریں، تو جیسا ہی مرض کیوں نہ ہو، چاہے جسمانی ہو، روحانی ہو، یا پوشیدہ امراض ہو، اللہ کے حکم سے لا علاج بیماریاں بھی ٹھیک ہو جاتی ہیں الحمدللہ۔ ایک اور اس کا بڑا فائدہ یہ ہے کہ جو شخص درود خضری پڑھتا ہے اس کے پاس سے خوشبو آتی ہے، اور اس کے جسم سے خوشبو آتی ہے، اس کے منہ سے خوشبو آتی ہے۔ درود خضری پڑھنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو، آپ کی روح کو، آپ کے اعمال کو، آپ کی تنہائیوں کو خوشبودار کر دیتا ہے، اور جب آپ کسی ایسے شخص کے پاس بیٹھتے ہیں جو روحانی طور پر قوی ہو، تو وہ فوراً محسوس کر لیتا ہے کہ اس کے پاس سے خوشبو آ رہی ہے، یہ درود خضری پڑھنے والا ہے۔ تو درود خضری پڑھنے کی اتنی برکت اور کمالات ہیں کہ آپ جتنے بھی لفظوں میں بیان کریں نا، ممکن نہیں کہ بیان ہو سکے، کیونکہ ایک تو اس کے اندر اسم اعظم پوشیدہ ہے، دوسرا اس کا تعلق حضرت خضر علیہ السلام سے ہے، اور پھر ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس سے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پڑھنے والا فیض یاب ہوتا ہے۔ اب اکثر لوگ سوال یہ کرتے ہیں کہ درود خضری ہم کتنا پڑھیں؟ دیکھیں، درود پاک تو آپ جتنا زیادہ پڑھ لینا، آپ کو یہی سوچنا چاہیے کہ میں ابھی اتنا پڑھ ہی نہیں رہا ہوں جتنا پڑھنا چاہیے، میں اس کا حق نہیں ادا کر پا رہا ہوں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جتنے احسانات ہیں نا مجھ پر، میں جتنا بھی درود پاک پڑھ لوں ان احسانات کا بدلہ بھی نہیں دے سکتا، ایک احسان کا شکر ادا بھی نہیں کر سکتا، تو جتنا پڑھیں اتنا کم ہے۔ لیکن کم از کم نا درود خضری 1000 مرتبہ پڑھنے کا معمول رکھیں زندگی میں، اور کوشش کریں کہ رات سونے سے پہلے کچھ مرتبہ درود خضری لازمی پڑھا کریں۔ یعنی اگر آپ 1000 مرتبہ آپ نے ایک فکس کیا نا اماؤنٹ کہ میں اتنا پڑھوں گا، تو رات سونے سے پہلے 313 مرتبہ باوضو با ادب بیٹھ کر درود خضری پڑھیں، اس تصور کے ساتھ کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے حاضر ہیں، وہ آپ کا درود و سلام سن رہے ہیں اور خوش ہو رہے ہیں، تبسم فرما رہے ہیں، اس تصور سے 313 مرتبہ درود خضری لازمی پڑھیں رات کو۔ اگر آپ 1000 مرتبہ آپ نے فکس کیا ہے، اگر آپ نے یہ سوچا ہے کہ آپ 5000 مرتبہ پڑھیں گے، تو پھر رات سونے سے پہلے 2000 مرتبہ درود خضری پڑھیں، اور اگر آپ نے یہ سوچا ہے کہ آپ 10,000 تک درود خضری ڈیلی پڑھیں گے، تو پھر رات سونے سے پہلے 3000 مرتبہ درود خضری اسی طریقے سے پڑھیں گے باوضو ہو کر، اور پھر بغیر کسی سے بات کیے سو جائیں۔ تو پھر جو آپ کے دل پر اور روح پر اور جسم پر درود خضری کے اثرات مرتب ہوں گے نا، تو پھر آپ جب سوئیں گے تو پھر جو ہماری سونے کے بعد روح ٹریول کرتی ہے، مختلف مقامات پر جاتی ہے اور مختلف ہستیوں سے ملتی ہے، نیک مجالس میں جاتی ہے، لیکن چونکہ ابھی ہم روحانی طور پہ کمزور ہوتے ہیں تو محسوس نہیں کر پاتے، تو وہ آپ کی روحانی طاقت بڑھے گی، روحانی قوت بڑھے گی، اور آپ یہ چیزیں بآسانی محسوس بھی کریں گے، اپنی روحانی قوت کو دیکھیں گے، اپنے مشاہدات کو دیکھیں گے، اور آپ کی لائف میں میریکلز سٹارٹ ہو جائیں گے۔ تو آپ جتنی بھی اماؤنٹ ڈیلی فکس کرتے ہیں دن بھر پڑھیے، جس طریقے سے پڑھتے ہیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنے کام کاج کے ساتھ باوضو بے وضو پڑھیے، لیکن رات سونے سے پہلے آپ نے اس طریقے سے باوضو درود خضری لازمی پڑھنا ہے، اور پھر اللہ کے حضور دعا کر کر اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارک کو ہدیہ کر کر سونا ہے،
اور پھر اس کی برکت اور کمالات دیکھنے، اور محبت سے درود خضری پڑھنا ہے۔ آپ محبت سے پڑھتے جائیے، یہ جو انعامات، فضائل، برکات بتائے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اپنی شان عطا فرمائے گا، کیونکہ وہ دینے پر قادر ہے، اور وہ جتنا دینے پر قادر ہے اور جس طرح سے دینے پر قادر ہے ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تو محبت سے درود پاک پڑھیے۔ درود خضری بہت بابرکت درود شریف ہے، اسے پڑھیے، اور جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاص قرب حاصل کیجیے، ان کی محبت حاصل کیجیے، اور دوسروں کو بھی اس کے بارے میں بتائیے کہ اللہ کریم ہمارے ساتھ ساتھ سب کو، تمام امتیوں کو درود پاک پڑھنے والا، درود پاک کا فیض حاصل کرنے والا بنا دے، درود پاک پھیلانے والا بنا دے، اور ہمیں درود پاک کی بہت برکتیں اور بہاریں نصیب فرمائے۔ اللہ کریم ہم سے راضی ہو، جو درود خضری کی برکتیں ہیں اللہ کریم وہ ہمیں تمام درود پاک میں عطا فرما دے، جو درود پاک کا صیغہ ہم پڑھتے ہیں اس میں بھی عطا فرما دے، وہ قادر مطلق ہے، وہ سب کرنے پر قادر ہے۔ پڑھیے اور دوسروں کو بھی اس کی دعوت دیجیے کہ کوئی ایک شخص بھی آپ کی دعوت سے درود شریف پڑھنے لگ گیا تو بس اس کا بھی بیڑا پار، اور اس کے صدقے آپ کا بھی بیڑا پار ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اللہ کریم قبول و مقبول فرمائے، آمین بجاہ النبی الآمین صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی عنہ۔